محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات میں کفار و مشرکین کے احوال کا ذکر فرمایا ہے. جیسا آپ نے سابقہ آیات میں پڑھا ہے، اللہ پاک نے ارشاد فرمایا تھا کہ والذین آمنوا بالباطل وکفروا باللہ، جو لوگ باطل پہ ایمان لائے اور اللہ کی توحید سے اور اللہ کی ذات سے کفر کیا، اولئک هم الخاسرون، وہی لوگ ہیں جو تروٹے میں ہیں، گھاٹے میں ہیں، جن کی اصل بھی اور نفع بھی سب کچھ ڈوب گیا. اب انہی کے بارے میں اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابُ. اصل بات یہ تھی کہ کفار مکہ، مشرکین مکہ اور ان سے پہلے بھی جتنی کافر قومیں گزری ہیں، قوم عاد ہے، قوم ثمود ہے، اسی طرح قوم صالح علیہ السلام ہے، قوم لوط علیہ السلام ہے، قوم فرعون ہے، یہ ساری قومیں جو ہیں نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ یہ پیغمبروں سے کہتے تھے کہ اگر تم سچے ہو اپنے دعوے میں تو لے آؤ عذاب ہم پر. اصل بات کیا تھی یاد کر رکھیں، علماء نے لکھا ہے کہ مسائل مہم جو ہیں، اہم جو ہیں، اصول جو ہیں، وہ ہے توحید، اور دوسرا مسئلہ ہے نبوت و رسالت، اور تیسرا مسئلہ ہے قیامت. یہ ایمان بالمعاد جو ہے نا، یہ بڑا مشکل ہے. جب تک اللہ ہدایت نہ دے آدمی کو، ہدایت یعنی عقل سے سمجھ ہی نہیں آ سکتا. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ عالم دنیا ہے، ہم اس میں رہتے ہیں، زندگی گزارتے ہیں، کچھ سمجھ آتی ہے، کچھ نہیں آتی. لیکن جو عالم انسان نے دیکھا ہی نہ ہو، جس کا تعلق جو ہے وہ عالم مغیبات سے ہو، اس کو سمجھنا تو بہت مشکل ہوتا ہے. یہی وجہ ہے نا، آپ دیکھتے ہیں نا کہ کبھی موتا کے سننے پہ جھگڑے ہیں، کہ بھی موتا مرنے کے بعد سنتے ہیں کہ نہیں سنتے. اسی طرح عذاب قبر پہ جھگڑے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو عذاب قبر کے منکر ہیں. وہ کہتے ہیں کوئی عذاب نہیں،
اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بات سمجھنا کوئی آسان نہیں. وہ جب یہ دیکھتے ہیں کہ بھئی ایک کافر ہے، مشرک ہے، ہندو ہے، مر گیا، ہسپتال میں اس کو انہوں نے اس کے خاص کولڈ سٹوریج میں رکھ دیا ہے، دو دو سال، تین تین سال، چار چار سال میت پڑی ہوئی ہے، کوئی تبدیل نہیں ہوئی، تو کہتے ہیں یہ عذاب کہاں ہے؟ اسی طرح ان کے دماغ میں یہ بات نہیں بیٹھتی کہ بھئی ایک بندہ ہے آگ میں جل گیا، خلاص ختم ہو گیا، عذاب کہاں ہے؟ ایک بندہ ہے جہاز کریش ہوا، بدن رضا رضا ہو گیا، وجود کا ذرہ بھی نہیں ملا، وہ کہتے ہیں عذاب قبر کیا مطلب؟ یہی وجہ ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے، انہوں نے جب بات سمجھ نہ آئی تو انکار کر رہے ہیں. تو کافر جو تھے ان کو بھی یہی مشکل پڑی ہوئی، وہ بھی یہی کہتے تھے کہ بھئی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جب ہم مر جائیں گے، مٹی ہو جائیں گے، ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، اور اس کے بعد دوبارہ اٹھیں گے، یہ کیسے ہو سکتا؟ اسی لیے قرآن پاک نے ایک واقعہ ذکر فرمایا ہے کہ ایک کافر بدبخت نے اتنی گستاخی کی کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے قبرستان سے ایک پرانی ہڈی اٹھا کے لے آیا. اس ہڈی کو حضور کے سامنے یوں مسئلہ بٹی ہو گئی، پھر پھونک ماری اڑ گئی، تو کہنے لگا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قبرستان سے میں ہڈی لایا ہوں، یہ آپ کے سامنے دیکھے مٹی ہو گئی ہے، آپ کے سامنے پھونک میں اڑ گئی ہے، یہ دوبارہ زندہ ہوگی؟ حضور نے فرمایا کہ نعم یبعث، ہاں دوبارہ زندہ ہوگی. اسی کو اللہ نے قرآن میں، آپ سورۃ یاسین پڑھتے ہیں، وہاں ذکر فرمایا ہے کیا وَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ ضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى بلى وهو الخلاق العليم. اللہ نے فرمایا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں اس منکر انسان کو، کافر انسان کو، اولم یر الانسان، جس کو ہم نے ایک حقیر پانی سے پیدا کیا ہے، جب ہم نے بندہ بنا دیا، انسان بنا دیا، عقل دے دیا، زبان دے دی، اعضا دے دے، تو اب اپنے خدا سے جھگڑتا ہے؟ اور ہمارے سامنے مثالیں لاتا ہے کہ یہ ہڈی ہے، وہ سیدھا ہو گئی، مٹی ہو گئی، اڑ گئی. مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ، اس ہڈی کو جب یہ بوسیدہ ہو گئی کون دوبارہ زندہ کرے گا؟ اللہ نے فرمایا میرا محبوب ان کو بتائیں قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي خَلَقَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ،
ان کو بتائیں کہ جس خدا نے پہلے پیدا کیا ہے اب دوبارہ پیدا کرنے پہ بھی قادر ہے. اور فرمایا وليس الذي خلق السماوات والارض بقادر الا ان يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. کیا یہ نہیں دیکھتے کہ جس خدا نے آسمانوں کو زمینوں کو بنایا ہے کیا وہ دوبارہ ان کے بنانے پہ قادر نہیں ہے؟ کیا ہو گیا ہے تم؟ اور تم سمجھتے ہو کہ ان کو مٹانے کے بعد بنانا مشکل ہے؟ یہ بندوں کے لیے تو مشکل ہے لیکن خالق کے لیے تو مشکل نہیں. انما امره اذا اراد شيئا انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. اللہ نے فرمایا اللہ کی ذات تو وہ ہے کہ جس چیز کا ارادہ کریں بس حکم دیتے ہیں ہو جا ہو گیا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ معاد پر اور قیامت پر عذاب قبر پر اور حشر و نشر پر سزا و جزا پر وزن اعمال پر جنت جہنم پر ایمان لانا جو ہے یہ بڑا مسئلہ ہے. جب تک اللہ ہدایت نہ دے بندہ عقل سے نہیں سمجھ سکتا. اس کے لیے صرف ضروری یہ ہے کہ اللہ پر ایمان ہو, قرآن پہ ایمان ہو, نبی پاک پہ ایمان, پھر تو کوئی مشکل نہیں. لیکن جن لوگوں کا ایمان نہ ہو ان کے لیے تو بڑا مسئلہ ہے. اسی لیے جیسے قرآن کہتا ہے وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ اب اتنا بعذاب علیم. وہ بدبخت کہتے تھے کہ اگر یہ دین سچا ہے, اگر تیرا نبی سچا ہے, اگر قیامت کی سزا جزا سچ ہے تو آپ ہم پہ پتھروں کی بارش کریں یا عذاب دردناک لے آئیں, کدھر ہے؟ اسی طرح دوسری جگہ قرآن کہتا ہے فبعذابنا یستعجلون, یہ میرے عذاب کے لیے جلدی کرتے ہیں کہ کہاں ہے عذاب لے آؤ. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرین. اللہ نے فرمایا میرے محبوب ان کو بتا دو کہ جب عذاب اترے گا تو پھر اس دن سب سے بڑا برا دن ہوگا تمہارے لیے. اب جو جلدی مچا رہے ہو نا, جب عذاب آئے گا نا تو پھر سمجھ آ جائے گا. اسی لیے پیغمبروں کو کہتے ہیں فاتنا بما تعدنا فاتنا بما تعدنا ان كنت من الصادقين. اگر آپ سچے ہیں تو لے آئیں اللہ کا عذاب کدھر ہے. اللہ اکبر. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ ایمان یہ ہے کہ موت بھی برحق ہے, عذاب قبر بھی برحق ہے, اور عذاب قبر یا نعیم قبر کے بعد جب اللہ چاہیں گے پھر قیامت بھی برحق ہے, مرنے کے بعد اٹھنا بھی برحق ہے, اللہ کے دربار میں حاضری بھی برحق ہے,
نام اعمال کا ملنا بھی برحق ہے اور پھر فیصلہ ہوگا میزان عمل بھی برحق ہے اور صراط پل سے گزرنا بھی برحق ہے اس کے بعد اللہ کا فیصلہ ہوگا جن کو چاہیں گے اپنے فضل سے جنت دیں گے جن کو چاہیں گے اپنے عدل سے جہنم دیں گے اس پر جب تک ایمان نہ ہو پورے قرآن پہ ایمان ہو ہی نہیں سکتا یاد رکھیں کہ اگر کوئی آج عذاب قبر کا منکر ہے تو مانا وہ قرآن و حدیث کا منکر ہے اس کا ایمان ہے ہی نہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس سب سے بڑی گواہی کیا ہے اللہ کا قرآن اس کے بعد سب سے بڑی صداقت سب سے بڑی شہادت کیا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں فرما دیا کہ جب ہم نے فرعون کے اور اس کے لشکر کو سزا دی اغرقوا فادخلوا نارا ہم نے ان کو غرق کر دیا اور غرق ہونے کے بعد فوراً وہ آگ میں چلے گئے تو ابھی قیامت تو آئی نہیں یہ آگ کون سی ہے مانا یہ عذاب قبر ہے اسی طرح حدیث مبارک میں آتا ہے کہ میرے آقا رحمت دو عالم محبوب دو عالم گزر رہے تھے آپ کا گزر دو قبروں پہ ہوا آپ رک گئے آپ نے فرمایا انہما یعذبان حضور نے فرمایا ان دو قبر والوں پہ عذاب ہو رہا ہے تو اس سے بڑی گواہی ہم کہاں سے لے آئیں ہاں جس کا حضور پہ ایمان نہ ہو اس کے لیے مشکل ہے لیکن ان کو بھی اللہ نے جواب دیا فرمایا الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا جو خداوند قدوس سبز تر و تازہ درخت کی ٹہنی کے اندر آگ پیدا کر سکتے ہیں کیا مانا علماء نے لکھا کہ جیسے لکڑی کو آپ جلاتے ہیں تو اندر ایک مادہ ہے بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں ایسی لکڑیاں بھی موجود تھیں یمن کے علاقے میں کہ جب لکڑی سبز لکڑی درخت سے توڑ کے مارتے تھے تو اس سے آگ پیدا ہوتی تھی سے آگ اللہ نے فرمایا اگر میں اس سبز لکڑی کے اندر آگ پیدا کرنے پہ قادر ہوں تو تمہارے لیے عذاب قبر دینے پہ قادر نہیں ہوں تو اس لیے کافر جو کہتے تھے نا وجہ کیا تھی ان کا ایمان نہیں تھا ورنہ ایمان ہو کون کہتا ہے کہ ڈنڈا مارو مجھے یقین ہو گئی یہ مار دے گا کوئی نہیں کہتا یقین ہوگی یہ فائر گولی مار دے گا کوئی نہیں کہتا پتہ ہو گیا نہیں نہیں مجھے نہیں مارے گا مارو جی ان کا بھی ایمان کوئی نہیں تھا عذاب کا ورنہ کون مانگتا ہے کہ عذاب لاؤ چونکہ اللہ پہ ایمان ہی نہیں آخرت پہ ایمان ہی نہیں قیامت پہ ایمان ہی نہیں قبر پہ ایمان ہی نہیں بس مر گئے مر گئے اس لیے پیغمبر سے کہتے جلدی کرتے تھے کہ کہاں ہے عذاب جی آپ جو روز ہمیں ڈرا رہے ہیں عذاب آئے گا عذاب آئے گا عذاب آئے گا اور آج بالکل یہی کیفیت جو ہے اللہ معاف کرے مسلمانوں کی ہو گئی ہے کہ بالکل انہیں بھی نہ قبر یاد ہے نہ حشر یاد ہے نہ موت یاد ہے تصور ہی نہیں خیال ہی نہیں لاکھ کہتے رہے ہمارا ایمان ہے جب نماز نہیں پڑھتا ایمان کیا مطلب اگر ایمان ہو کہ ہم نے قبر میں عذاب بھگتنا ہے تو نماز کون چھوڑے گا ایمان ہو کہ میدان حشر میں حساب ہوگا تو کون اعمال صالحہ کو چھوڑے گا مانا یہ ہے لاکھ زبان سے کہیں لیکن عملاً کوئی عقیدہ نہیں
سال ہر سال گزر جاتے ہیں، مسلمان کہلانے والا کبھی مسجد نہیں گیا، کبھی نماز نہیں پڑھی. کتنے مسلمان ہیں، پڑھے لکھے ہیں، ڈگریاں ہیں، ایم اے ہیں، پی ایچ ڈی ہیں، ان کو وضو کا بھی پتہ نہیں، کبھی کیا ہی نہیں. ان کو غسل جنابت کا بھی پتہ نہیں. کتنی پڑھی لکھی لڑکیاں ہیں، ایم اے ہیں، بی اے ہیں، گریجویشن کی ہوئی ہے، کمپیوٹر پہ ڈگریاں لی ہوئی ہیں، ان کو پتہ نہیں کہ حیض سے غسل کیسے کیا جاتا ہے. بس نہا لیا، پانی ڈال دیا، خلاص، ٹھیک ہے. ان کو بھی پتہ نہیں ہے کہ مدت نفاس کتنی ہے. آج بھی آپ دیکھیں جتنے لوگ ہیں، سب سے پوچھو گے بھی بچہ پیدا ہونے کے بعد نفاس کہیں گے 40 دن 40 دن 40 دن، بالکل جھوٹ ہے. ایک بات ہے بس دماغ میں آ گئی ہے، جی عورت کے 40 دن گزریں گے تو پاک ہوگی، بالکل جہالت ہے. یاد رکھیں کہ حیض کی کم سے کم مدت جو ہے وہ 3 دن ہے، اس سے کم حیض نہیں ہوتا. اور زیادہ سے زیادہ مدت جو ہے وہ 10 دن ہے، 10 دن کے بعد بھی اگر خون ہے تو حیض نہیں، بیماری ہے. مدت نفاس جو ہے، یعنی بچہ پیدا ہونے کے بعد کی نفاس کی جو مدت ہے، اس کا تو کوئی ٹائم مقرر ہی نہیں ہے. یعنی اگر 2 دن کے بعد بھی عورت کا خون بند ہو جائے، تسلی ہو جائے، خون بند ہو گیا، عورت پاک ہو گئی، غسل کرے، نماز پڑھے. وہ تو 40 دن کا من یہ ہے کہ اگر خون آ رہا ہے، آ رہا ہے، رک جاتا ہے، آ جاتا ہے، رک جاتا ہے، آج اب ہم 40 دن تک دیکھیں گے. اگر 40 دن کے بعد بھی خون نہیں رکا ہے تو ہم سمجھیں گے نفاس ختم ہو گیا، اب یہ بیماری استحاضہ ہے. ورنہ یہ نہیں کہ ہر عورت لازم 40 دن پورے کرے. آج کل تو اکثر جیسے ولادتیں ہسپتالوں میں ہوتی ہیں، جدید علوم آ گئے، جدید دوائیں آ گئیں، وہ عورتوں کو انجیکشن دے دیتے ہیں، 2 دن میں، 3 دن میں، 4 دن میں عورت صاف ہو جاتی ہے، پاک ہو جاتی ہے، بات ختم ہو گئی. تو جب آدمی اللہ پر ایمان ہو اور جس کو پتہ ہو کہ میں نے مرنا ہے، کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ نماز چھوڑے؟ یہ سارے جھگڑے اس وقت ہیں کہ اللہ پہ ایمان ہے ہی نہیں. بہت سارے لوگ ہیں جن کے دماغوں میں بات بیٹھ گئی ہے کہ جی حضور کے زمانے میں حالات اور تھے، اب حالات اور ہیں. اب دیکھیں نا جی کہ حضور کے زمانے میں جو قوانین تھے، جو نظام تھے، جو احکام تھے، وہ اس دور میں کیسے چل سکتے ہیں؟ اب تو دنیا بدل گئی. یہ بظاہر بڑا چھوٹا سا لفظ ہے کہ دیکھیں جی حالات ہیں، حالات کا تقاضا ہوتا ہے. اب ہم جناب 20ویں صدی میں بیٹھے ہیں، اب حضور کے فاصلہ ہمارے درمیان میں 1427 سال کا ہے. وہ جی 1427 سال پہلے اگر ایک بات تھی، وہ آج کیسے نافذ ہو سکتی ہے؟ بظاہر یہ ایک معمولی سی بات ہے. اگلا بھی کہہ رہے یار بات تو ٹھیک کہہ رہا ہے، دیکھیں نا آخر حالات بدل گئے، دنیا بدل گئی، وقت بدل گیا، لوگ بدل گئے. لیکن اس کی گہرائی اور گہرائی میں کوئی غور نہیں کرتا کہ یہ لفظ کہنے سے ہم تو ایمان سے نکل گئے. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے، بات کو سمجھیں، یہ ہم روزہ رکھتے ہیں، یہ کوئی نیا آرڈر ہے اس سال آیا ہے، یا یہ بھی کوئی پرانی بات ہے؟ بھئی ہم رمضان میں روزہ رکھتے ہیں، یہ نئی بات ہے یا پرانی بات ہے؟ تو یہ آج تک کیسے چلا رہا ہے، اس کو بدل ڈالو.
کیا خیال ہے؟ اچھا آپ ماشاءاللہ اب حج کرنے کے لیے آ رہے ہیں، لاکھوں روپے خرچ کر کے، کوئی 1.5 لاکھ، 2 لاکھ، 4 لاکھ، 5 لاکھ، اچھا تکلیفیں بھی برداشت کر رہے ہیں، بیچارے زبان نہیں جانتے، اچھا حرم کا دروازہ بھول جائیں تو بیچارے 12 گھنٹے پھرتے رہتے ہیں، کہاں جائیں؟ تو یہ حج کوئی نئی بات ہے یا کوئی پرانی بات ہے؟ تو یہ آج کیا حج ہے؟ اس دور میں تھا، لوگ کوئی نہیں تھے، کھلا میدان تھا، رش وش کوئی نہیں ہوتا تھا، آج کل تو بڑا رش ہوتا ہے، کیا حج ہے؟ اس کو بھی بدل ڈالیں، کیا خیال ہے؟ آسانی پیدا کر دیں کہ ہر اسلامی ملک اپنے اپنے ملک میں حج کرا لے، اور وہ پیسے غریبوں کے کام آ جائیں گے. اور یہ حج جو ہے کیا صرف حضور کے زمانے سے ہے یا اس سے بھی پہلے کیا ہے؟ تمام انبیاء نے حج کیا، لیکن حج تو وہی پرانا حکم کھڑا ہوا ہے. اچھا حج میں احرام ہے، اور یہ پہلے دور میں احرام تھا، اب کیا ہے؟ اب تو سوٹ شوٹ پہن کے مطلب بیگ کہتے ہوئے آ جاؤ حج ہو جائے گا، کیا خیال ہے؟ اسی طرح اگر آج آپ سے کوئی یہ کہے کہ جناب یہ قرآن پاک کو تو اترے ہوئے بھی 1427 سال ہو گئے، اور جس ماحول میں قرآن اترا تھا اب تو وہ ماحول نہیں ہے، تو لہذا قرآن بھی ختم. بات کو سمجھیں خدا کے لیے، ٹھنڈے دل سے سمجھیں، ایک دوسرے پہ لانتان نہ کریں، محاذرائی نہ کریں، لیکن بات کو سمجھیں. ہمارا ایمان یہ ہے کہ حکم خداوندی کا تقاضا اور ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ساری کائنات بھی اگر اکٹھی ہو جائے، حج کا ایک حکم بھی نہیں بدلا جا سکتا. اب ہم کہیں گے جناب عرفات کا میدان اب چھوٹا ہو گیا، لوگ زیادہ آتے ہیں، لہذا اور کوئی میدان ڈھونڈ لو، منع تو اکٹھا ہونا ہے نا، اکٹھا ہو کے کھڑا ہونا ہے، کوئی اور جگہ ڈھونڈ لیتے ہیں، اس سے بڑا میدان ڈھونڈ لیتے ہیں. نہ عرفات تبدیل ہو سکتا ہے، نہ منا تبدیل ہو سکتا ہے، نہ مزدلفہ تبدیل ہو سکتا ہے. اضافہ ہوتا جائے گا، جیسے نمازوں میں اضافہ ہوتا ہے کہ نمازی زیادہ ہو گئے، مسجد کے باہر بھی کھڑے ہو گئے، نمازی زیادہ ہو گئے، صفیں 2-2 میل تک بھی چلی گئی، لیکن امام تو وہی ہے، جماعت تو وہی ہے. اسی طرح کوئی آدمی آج بھی یہ تبدیلی نہیں کر سکتا ہے کہ گرمیوں کے مہینے میں روزہ رات کو رکھیں گے اور سردیوں کے مہینے میں دن کو رکھیں گے. آج بھی پوری کائنات میں اللہ کے حدود کو، اللہ کے احکام کو نہیں بدلا جا سکتا. اگر اللہ نے قرآن محدود زمانے کے لیے اتارا تھا تو اللہ بتلا دیتے کہ بابا یہ صرف مکے والوں کے لیے حکم ہے، باقی نہیں، یہ آرڈر میرا 50 سال کے لیے، اس کے بعد نہیں ہے. اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جب تک اللہ اللہ کے رسول پہ ایمان نہ ہو سمجھ ہی نہیں آتی. اب ایک آدمی کہتا ہے کہ جناب دیکھیں کہ آدمی پیشاب کرتا ہے تقریباً مثلاً 0.5 لیٹر پیشاب کرتا ہے، کوئی زیادہ کرتا ہے، اس کے بعد تو استنجا کرو اور وضو کرو، لیکن اگر آدمی کا نطفہ پانی کا مادہ منویہ خارج ہو تو سارے بدن پہ غسل کرو، یہ کیا مطلب ہے؟
عقل تو کام نہیں کرے گی نا کہ بھئی آدمی پیشاب کر رہا ہے، آدمی بول و براز کر رہا ہے، گندگی نکلی ہے، دھو رہا ہے، اس نے لا کر غسل نہیں. اور وہ مادہ منویا کتنا سے تھوڑا سا پانی نکلا ہے بس، اس کے لیے حکم دے دیا کہ نہیں جی غسل کرو. اور غسل بھی اس طرح کرو کہ پہلے اپنے بدن کو دھا صاف کریں، اس کے بعد جیسے نماز کا وضو کرتے ہیں اس طرح وضو کریں، کلی کریں، ناک میں پانی دیں، پھر سارے بدن پہ پانی بہائیں اور سارے بدن میں کوئی ذرے کے برابر بھی جگہ خالی نہ رہے جہاں پانی نہ پہنچے. اسی لیے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے، آدئی تو راسی، میں نے اپنے بالوں سے دشمنی اختیار کر لی. فرماتے تھے میرے بال بڑے خوبصورت ہیں لیکن میں اس طرح پھرواتا ہوں. وجہ کیا ہے کہ حضور نے فرمایا تھا تحت کل شعرت جنابت، ہر بال کے نیچے پلیتی جنابت ہوتی ہے، اگر پانی نہیں پہنچا تو تیرا غسل نہیں ہوگا. میں ڈرتا ہوں پتہ نہیں پانی نہ پہنچے. میرا بھائی اس میں دعا سے اور ضد سے اور مقابلے سے بچائے، ورنہ بڑی آسان سی بات ہے. آج دیکھیں ہمارے ہاں میلاد پہ جھگڑا ہے، آمین پہ جھگڑا ہے، مسائل پہ جھگڑا ہے. حالانکہ عند اللہ جو میلاد مناتے ہیں بیچارے، ان کا مقصد بھی تو حضور کی محبت ہے، وہ بھی تو ایک اظہار محبت کرنا چاہتے ہیں نا حضور سے. اور جو منع کر رہے ہیں ان کا مقصد بھی محبت ہے. اب دونوں کیسے ہوں گے؟ تو ایک آسان سی بات ہے، سمجھا جائے گا کہ میرا بھائی دین ہم خود نہیں بنا سکتے، دین کے احکام تو نبی بھی نہیں بناتے، اللہ حکم دیتا ہے. بڑے ٹھنڈے دل سے دیکھ لیں کہ اگر حضور نے اس چیز کا حکم دیا ہے تو دین ہے، نہیں دیا ہے تو دین نہیں ہے، چاہے لاکھ محبت کرو. کوئی جھگڑے والی بات نہیں، کوئی ٹکراؤ والی بات نہیں، بڑے محبت سے سمجھنے والی بات ہے کہ بھی حضور کے میلاد کا سب سے زیادہ حقدار اہل بیت تھے، انہوں نے منایا. حضور کا میلاد منانے کا سب سے بڑا حق جو ہے وہ تو خلفائے راشدین کو تھا، ابی بکر، عمر، عثمان والی کو تھا. اگر انہوں نے نہیں منایا، بی بی فاطمہ الزہرا نے نہیں منایا، حسن و حسین نے نہیں منایا، تو کیا وجہ ہے آخر؟ جھگڑے کا تو مسئلہ ہی نہیں ہے تو ظاہر لڑائی لگتے ہیں. اللہ کے بندے بڑا آسان سا مسئلہ ہوتا ہے دین کا. اصل یہ سارا جھگڑا کیا ہے کہ جن کا قیامت پہ ایمان ہی نہیں ہے وہ جب چاہتے ہیں قرآن بدل دیتے ہیں، جب چاہتے ہیں حدیث بدل دیتے ہیں، جب چاہتے ہیں دین بدل دیتے ہیں، اور جب چاہتے ہیں پورے دین سے انکار کر دیتے ہیں. پھر دعویٰ بھی ہوتا ہے کہ نہیں میں مسلمان ہوں. تو اس لیے یاد رکھیں کہ عذاب قبر بھی حق ہے، کیونکہ عذاب قبر کی گواہی دینے والے کون ہیں؟ محمد مصطفیٰ. عذاب قبر میں بیان فرمانے کا حکم دینے والا میرا رب ہے کہ مرنے کے بعد فوراً ہم نے ان کو آگ میں داخل کر دیا. پر میں النار یورزون علیہا غدوًا و عشیا و یوم تقوم الساعۃ. تو منع قیامت والا عذاب الگ ہے، یہ عذاب الگ ہے. باقی عقل لڑاؤ کہ جناب یہاں نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا، کیونکہ بہت ساری چیزیں ہیں. اب ہم خوشبو سونگتے ہیں، خوشبو تو آتی ہے لیکن کبھی خوشبو ہمیں نظر نہیں آئی. کیونکہ نظر نہیں آتی لہذا انکار کر دیں. اس
لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہمارا ایمان ہے کہ جنت بھی حق ہے، جہنم بھی حق ہے، میزان بھی حق ہے، صراط بھی حق ہے، نام اعمال بھی حق ہے، عذاب قبر بھی حق ہے، نعیم قبر بھی حق ہے. اللہ چاہتے ہیں قبر کو گڑھا جہنم کا بنا دیں، اللہ چاہے تو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دیں. یہ اللہ تبارک، باقی یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر چیز ہمیں نظر آئے. ایمان ہے کہ اللہ نے جنت پیدا کر دی ہے، جنت موجود ہے. بعض فرقے کہتے ہیں کہ جنت حق ہے لیکن پیدا ہوگی، ابھی ہوئی نہیں. لیکن نہ، عقیدہ اہل سنت والجماعت ہے کہ الجنت حق والنار حق، اور میرے مدنی پاک نے معراج کی رات جنت کے اندر جا کے سیر بھی کی ہے. میرے محبوب نے جنت میں حضرت عمر کا محل بھی دیکھا ہے، بلال کو چلتا ہوا بھی دیکھا ہے. اور اسی طرح اللہ نے اپنے نبی پاک کو جہنمیوں کے عذاب کی نمونے اور شکل بھی دکھلائی ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہمارا ایمان تب مکمل ہوگا اللہ کے قرآن پہ ایمان ہو، فرمان محمد مصطفیٰ پہ ایمان ہو. اور اسی طرح، اور یہ ایمان کیسے پکا ہوگا؟ جب لڑی جڑی ہوئی ہوگی. آپ وضو کریں گے، وضو کر کے مسجد میں آئیں گے، امام کے پیچھے کھڑے ہوں گے، باقاعدہ اس کی اقتدا کریں گے، پھر جا کے نماز مکمل ہوگی. اللہ کا قرآن سمجھنا ہے، ہمیں حضور کے دروازے پہ آنا ہوگا. حضور کا فرمان سمجھنا ہے، صحابہ کے دروازے پہ آنا ہوگا. صحابہ کی باتیں یاد رکھنی ہیں، تابعین کے زمانے میں آنا پڑے گا. مسائل کا استنباط ہے، فقہا کے دروازے پہ آنا پڑے گا. قرآن کے حروف کی ادائیگی ہے، قراء کے دروازے پہ آنا پڑے گا. جب تک یہ لڑی جڑی نہیں رہے گی، دین قائم نہیں رہے. اس لیے قرآن میں یہاں بھی جو آیات ہم نے پڑھی ہیں، اس میں بھی یہی ہے کہ کافروں نے حضور سے کہا کہ کہاں ہے عذاب، لائیں عذاب. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ، اللہ نے فرمایا کہ میرا مدنی، یہ آپ سے جلدی کا مطالبہ کرتے ہیں کہ عذاب کہاں ہے، جلدی آئے. وَلَوْلَا أَجَلٌ مُّسَمًّى لَّجَاءَهُمُ الْعَذَابُ، اللہ نے فرمایا میرا محبوب، ہم نے ہر چیز کا وقت مقرر کر رکھا ہے، کس پہ کب عذاب دینا ہے، کب نہیں دینا ہے، کب ہلاک کرنا ہے، کب نہیں کرنا ہے، کب موت آئے گی، کب حیات ہوگی. وَلَوْلَا أَجَلٌ مُّسَمًّى لَّجَاءَهُمُ الْعَذَابُ، اگر وہ وقت مقرر نہ ہوتا، ہمارا فیصلہ نہ ہوتا، تو جب مانگتے ہیں فوراً ہم عذاب دے دیتے. اسی لیے آج بھی مسلمان حیران ہوتے ہیں، کافروں پہ عذاب کیوں نہیں آتا؟ کافر مسلمانوں کو مار رہے ہیں، کافر اسلام کے خون سے ہولی کھیل رہے ہیں، کافر حضور کی شان میں گستاخیاں کر رہے ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر رہے ہیں، ان پہ عذاب کیوں نہیں آتا؟ لیکن ہر چیز کا وقت مقرر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے ہو چکے ہیں، تقدیر لکھ چکی ہے، سب فیصلے ہو چکے ہیں، اور اللہ کا فیصلہ کبھی نہیں بدلتا. وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، یعنی آپ دیکھیں کہ لوط علیہ السلام کے سامنے فرشتے کھڑے ہیں اور لوط علیہ السلام سے کہتی ہیں کہ آپ نہ گھبرائیں، آپ بالکل غم نہ کریں، آپ کی قوم آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، نہ ہمارا بگاڑ سکتی ہے، ان کے عذاب کا وقت مقرر ہے. اِنَّ مَوْعِدَهُمُ الصُّبْحُ،
اللہ کے پیغمبر ان کا عذاب کا وقت مقرر، جو صبح کا تارا نکلے گا تیری قوم کا تارا ہمیشہ کے لیے ڈوب جائے گا. اچھا بعد روایات میں آتا ہے پیغمبر نے اب کب کہا فرشتوں سے کہ بھئی ابھی تو کافی رات پڑی ہے، ان بدبختوں کو تو ابھی پکڑنا چاہیے نا، صبح تو کافی دیر سے ہوگی. فرشتوں نے کہا ان موعدہم الصبح الیس الصبح بقریب. انہوں نے کہا حضرت اللہ کا وقت قریب ہے صبح آنے. اور یاد رکھو کہ آج بھی کفر جو دندنا رہا ہے، آج بھی کفر کو اپنی جو ترقی اپنی ٹیکنالوجی پہ ناز ہے، تمہاری ہلاکت کی صبح بھی قریب آ گئی ہے. اور جب اللہ کا حکم آئے گا تو پھر ایسے ہوتا ہے جعلنا آلیہا سافلہا، پھر اللہ ہر اونچی چیز کو اوندھا بھی کر دیتے ہیں، تمہاری اونچائیاں بھی اوندھی ہو جائیں گی، تباہی آنے والی ہے، فکر نہ کرو. لیکن ایک وقت ہے مسلمانوں کو بھی رگڑا لگنا ہے نا، کپڑا میلا ہو جائے تو دھوبی رگڑا تو لیتا ہے، کبھی پھٹے پہ مارتا ہے، کبھی پھٹے پہ بھی ٹھیک نہ ہو تو تیزاب میں دھوتا ہے، کبھی اس کو پانی گرم کر کے آگ پہ چڑھاتا ہے. لہذا ہم بھی آگ پہ چڑھے ہوئے ہیں، تپ رہے ہیں، آزمائے جا رہے ہیں، لیکن کفر کی ہلاکت کا پیمانہ بھی قریب آ رہا ہے. جب وہ انتہا پہ پہنچیں گے اذا اردنا ان نہلک قرية امرنا مترفیہا ففسقوا فیہا فحق علیہا القول فدم مرنا تدمیرا. اللہ فرماتی ہیں جب ہم کسی شہر والوں کو بستی والوں کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں، ہم حکم دیتے ہیں، لیکن اس کے بڑے دولت مند پیسے والے سرمایہ دار جو ہیں میرے حکم کی نافرمانی کرتے ہیں، جب ان کی نافرمانیاں اس مقام پہ پہنچ جاتی ہیں کہ میری حجت پوری ہو جاتی ہے تو پھر ہم ہمیشہ کے لیے مٹا دیتے ہیں. اس لیے یہاں بھی قرآن نے کہا کہ میرے محبوب آپ ان کو جواب دیں کہ عذاب آنے میں کیا دیر لگتی ہے، لیکن وقت مقرر. اور جو تم عذاب مانگتے ہو والا یا اتینہم بغتتن وہم وَلَيَاتِيَنَّهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. اور وہ عذاب جب آئے گا تو اچانک آئے گا، ایسے زمین سے سونامی کی لہریں اٹھیں گی کہ 200 گز اوپر جانے کے بعد تباہی ڈال دیں، ایسے پہاڑ جو ہیں سرک جائیں گے، ایسے مکان جو ہیں زلزلے میں تباہ ہو جائیں گے. سیکنڈوں کے اندر وہ آبادیاں جہاں گل و گلزار تھے، وہ سکول جہاں نو نہال تھے، سیکنڈوں کے بعد دیکھو تو وہاں میتیں بھی نکالنا مشکل ہو گیا. اللہ اپنے عذاب کی جھلک دکھا دیتے ہیں، لیکن اگر ہم پھر بھی تنبیہ نہ کریں، پھر بھی ہم اس سے سبق حاصل نہ کریں، تو من یہ ہے کہ پھر ہمارے دلوں پہ شاید مہریں لگ گئی. اس لیے قرآن کہتا ہے کہ جب عذاب آئے گا ایسے نہیں وَلَيَاتِيَنَّهُمْ بَغْتَةً مَنَ فَجْعَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. عذاب جب آئے گا تو ایسے اچانک پکڑے گا کہ ان کو سمجھ بھی نہیں ہوگی، پتہ بھی نہیں ہوگا کہ کھڑے کھڑے برباد ہو گئے. تو اس لیے ہمیشہ اللہ کے احکام کی تعمیل کریں اور اللہ کے احکام سے روگردانی نہ کریں، نہ فرمانی نہ کریں. اللہ پاک ہمیں بھی اور پورے عالم اسلام کو عذاب سے بچائیں. اگر ایک آدمی نے اپنے کسی معذور بیٹے یا بھائی کو عمرہ کرایا ہے مثلا ویل چیئر پہ، اور اس نے اپنی نیت بھی کر لی طواف کی، اس نے اپنی نیت بھی کر لی صفا مروہ دوڑنے کی، اور اس کی ریڑھی بھی پکڑتا رہا تو انشاءاللہ دونوں کا ہو گیا. یہ مسئلہ اصل میں اس لیے پیدا ہوا کہ بعض فقہا کہتے ہیں
کہ اگر کسی بندے نے کسی کو کندھے پہ اٹھا کے طواف کرایا ہے تو وہ کہتے ہیں یہ اس کی نیت ہے، اس کا طواف دھو گیا، یہ اپنا دوبارہ کرے. بہرحال لیکن آج کل کے زمانے میں وہ بات نہیں، آج کل تو ویل چیئر ہے، وہ بھی زمین پہ ہے، آپ بھی زمین پہ ہیں، وہ بھی چل رہا ہے، آپ بھی چل رہے ہیں، تو انشاءاللہ دونوں کا طواف بھی ہو گیا، عمرہ بھی ہو گیا، صفا بھی ہو گئی. لوگ مکہ میں ہیں، ملازم ہیں، اور مطابق پہ جہاں روٹیاں پکتی ہیں وہاں کام کرتے ہیں، ہمیں زیادہ چھٹی نہیں ملے گی، تو ہم راتیں جو ہیں وہاں نہ گزار سکیں. میرا بھائی کوئی مشکل نہیں ہے، اسلام میں بڑی آسانی. آپ ایسا کریں کہ 9 تاریخ کو احرام باندھ کے عرفات چلے جائیں، سورج ڈوبنے کے بعد پیدل وہاں سے چل پڑے. کیوں؟ اگر بسوں میں آؤ گے تو بعد اوقات 10-10 گھنٹے لگ جاتے ہیں. سب سے مزے میں وہ رہتے ہیں جو پیدل آتے ہیں. اللہ کی رحمت سے 2 گھنٹے کے بعد مزدلفہ میں جگہ بنا کے نمازیں پڑھ کے سو رہے ہوتے ہیں آرام سے. آپ مزدلفہ میں آ جائیں، مزدلفہ میں آنے کے بعد مغرب عشاء کی نماز مزدلفہ میں پڑھیں اور آدھی رات تک مزدلفہ میں رہیں، جلدی آ جائیں. اس کے بعد آپ رات میں ہی مزدلفہ سے منا پیدل چل پڑیں، صبح کی نماز منا میں پڑھیں، 7 کنکریاں ماریں، سر مڈائیں، احرام کھولیں، ڈیوٹی پہ آ جائیں، اپنی ڈیوٹی کریں، پھر جب موقع ملے گیا کنکری مار کے آ گیا. دین بڑا آسان ہے، کوئی مشکل نہیں، کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. صحیح حدیثوں میں موجود ہے کہ مزدلفہ کی رات میں رخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم للنساء والصبیان، حضور پاک نے جو عورتوں والے تھے، جن کے ساتھ عورتیں تھیں، بچے تھے، آپ نے فرمایا ابھی ضعیف عورتیں ہیں، تم لوگ رات میں مینا چلے جاؤ تو اجازت ہے. اسی طرح کچھ لوگ آئے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہم نے مکے میں بکریاں چلاتے ہیں، ہم اگر ہم رات یہاں رہیں گے اور صبح جائیں گے تو لیٹ ہو جائیں گے، بکریاں تو بھوکھی مریں گے، انہوں نے تم بھی چلے جاؤ. تو یہاں سے ہمیں دین میں مسئلہ مل گیا کہ اگر عذر ہے، بوڑھی عورت ہے، بیمار ہے، اگر کوئی آدمی ڈیوٹی ہے، نوکری جائے گی، چھٹی نہیں ملتی ہے، یا اس کا کام ایسا ہے کہ نہ کرے تو حاجیوں کو تکلیف ہوگی، تو وہ رات میں وہاں 2 نمازیں پڑھے، کچھ دیر گزارے، رات میں نہ آ جائے. صبح کی نماز جمرات کے قریب کھڑے ہو کے پڑھ لیں، اور اس وقت رش بھی نہیں ہوتا، کنکریاں ماریں اور اس کے بعد مکہ آ جائیں، سر مڈا کے احرام کھول دیں. جو لوگ پہلی دفعہ آتے ہیں یا وہ لوگ جن کو عذر نہیں ہے، وہ رات مزدلفہ میں گزاریں، صبح کی نماز بھی مزدلفہ میں پڑھیں، صبح کی نماز پڑھ کے مزدلفہ سے نکلیں اور منا میں آئیں، اور منا میں آنے کے بعد افضل وقت یہ ہے کہ سورج سے لے کر دوپہر تک، ورنہ کنکریاں سارا دن جائز ہیں. نام ہے مطلب، جب نام ہو تو مطلب کیا مطلب؟ کوئی مطلب نہیں. کہتا ہے جی کہ ہمارے ملک میں مسجد میں جب نماز جماعت ہو جائے تو دوسری جماعت کرنے سے منع کرتے ہیں. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک وہ مسجد جس میں امام ہے، مؤذن ہے، وقت ہے، اعلان ہے، اس میں دوسری نماز مکروہ ہے. اس لیے کہ پھر ہر بندے کے دماغ میں یہ آئے گا جب جائیں گے جماعت کر لیں گے، پھر مسجد بنانے کا فائدہ کیا ہوا، پھر پہلی جماعت کا فائدہ کیا ہوا. لیکن یہاں وہ حالات نہیں ہیں، یہاں حالات الگ ہیں. اب پورا مکہ مسجد الحرام ہے، کہاں جائے گا آدمی بیچارہ؟
اور پھر یہاں وہ حال ہے کہ ایک حاجی ایک بجے پہنچا، دوسرا دو بجے، تین بجے، چار بجے، سارا دریا انشاءاللہ آہستہ آہستہ بھرتا رہے گا۔ تو لہذا وہ اس لیے حکم ہے کہ اگر دوسری جماعت کرنی پڑے تو پھر مسجد سے ہٹ کے کریں، انہوں نے اندر پڑھی ہے تم باہر صحن میں کر لو، تاکہ لوگوں کو یہ تصور نہ بنے کہ ہر آدمی جب چاہے نمازیں پڑھتا رہے۔ ہاں اگر راستے کی مسجد ہے، اڈے کی مسجد ہے، جیسے مکہ مدینے میں جاتے ہیں راستے میں منزلیں میں مسجدیں ہیں، اس میں تو ہر دو منٹ کے بعد نئی نماز ہوگی۔ ایک آدمی نماز پڑھتا ہے، زکات بھی دیتا ہے، اس کے گھر میں دو لڑکیاں ہیں، ان کا رشتہ نہیں کرتا، نماز قبول ہوگی؟ نماز کیوں قبول نہیں ہوگی؟ نماز کا رشتے سے کیا تعلق ہے؟ لڑکیوں کا رشتہ نہ کرنا الگ گناہ ہے اگر واقعتاً وہ نہیں کرتا، اگر رشتہ ہی نہیں ملتا وہ کیا کریں؟ آج کل شریف لوگوں کو تو رشتہ ملتا نہیں نا۔ ہاں کو ایجوکیشن والے جو ہیں وہ تو فائدے میں رہتے ہیں، وہ تو اپنے سکول کالج میں پہلے سے انتظام کر لیتے ہیں، لیکن شریف گھرانے جو ہیں وہ تو عذاب میں ہیں، ان کو تو شریف رشتہ ہی نہیں ملتا۔ اور آج کل یہ تو کوئی نہیں پوچھتا نا رشتے کے لیے جائیں کہ جی آپ کی بیٹی نماز پڑھتی ہے، وہ تو تب پوچھیں جب ان کا بیٹا تو سال دس سال سے نہیں پڑھتا۔ آج کل تو یہ پوچھتے ہیں جی تعلیم کتنی ہے اور کس ڈانسنگ کلب سے اس نے سرٹیفکیٹ لیا ہوا ہے، کتنے ڈراموں میں کام کر چکی ہے، چونکہ ہمارا لڑکا بھی تو ماشاءاللہ ایکٹر ہے نا۔ انا للہ و انا، اور حضور فرماتے ہیں کہ دین دیکھو، وہ تو بات ہی ختم ہو گئی، دین تو اب دونوں میں نہیں۔ اگر ہمارے ہاں جو نماز یا اذان سے پہلے صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں میرا بھائی وہ بدعت ہے، اگر سنت ہوتی، یاد رکھو سب سے پہلے صلاۃ و سلام حضرت بلال پڑھتا، تم حضرت بلال سے بڑے عاشق نہیں ہو۔ آپ نے اگر رمضان کے بعد کوئی عمرہ نہیں کیا، مکے میں رہتے ہیں، آپ کا حج افراد ہوگا، کنکری مار کے سر مڈا کے آپ احرام کھول سکتے ہیں، آپ پہ حج کی بکری واجب نہیں ہوگی۔ یہ نہیں کہ طواف بھی نہ کرو، اللہ کے بندے تم نے کہا تھا میں نے طواف ہی نہیں کیا، نعوذ باللہ، طواف کرو بالکل۔ فقہ حنفی کے مطابق آپ پوچھ رہے ہیں تو ان کے نزدیک ان دنوں میں جو مکے میں رہنے والے ہیں یا رمضان میں آگے رہ گیا وہ عمرہ نہ کرے، ان کے نزدیک ان کا حج افراد ہے، کیونکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ تمتع اور قران ان کے لیے ہے جو میقات کے باہر سے آئے ہیں۔ پاکستان میں نے کراچی ایئرپورٹ سے احرام باندھا، مکے میں آنے کے بعد طواف کیا، طواف کے بعد سر مڈا کے احرام کھول دیا، تو جب آپ نے کراچی احرام باندھا تھا مسئلہ بھی پوچھ لیتے، پورے جہاز میں کوئی نہ کوئی تو بیچارہ مسئلے والا جاننے والا ہوتا نا۔ بہرحال تمہارے اوپر ایک بکری دم واجب ہے کہ تم نے واجب چھوڑ دیا صفا مروہ دوڑنے۔ سارے لوگ ایسے ہیں کہ نماز بھی پڑھتے ہیں، زکات بھی دیتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، لیکن اپنی بیٹیوں کو جائیداد میں حصہ نہیں دیتے، وہ بیٹی کی جائیداد کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے۔ لاکھ نمازیں پڑھتے رہو، جب قرآن نے حکم دیا ہے کہ یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، نفس قطعی میں بیٹی کا حصہ ہے، قرآن میں حصہ ہے۔ جو لوگ اپنی بیٹیوں کے حصے کھا جاتے ہیں اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنی بیٹیوں کی وجہ سے جہنم میں چلے جائیں، فوراً ادا کرو۔ پاکستان میں جلسے بہت ہوتے ہیں، میراث تقسیم ہونے کے بارے میں ہم نے کبھی مولوی سے نہیں سنا ہے، چلو مولوی سے تم نے نہیں سنا ہے تو اب جلسے میں تو میراث نہیں بیان کیا جاتا نا، یہ تو تمہارا قصور ہے نا۔ جلسے میں میراث کے بیان نہیں ہوتے، یہ تو تم جاؤ مدرسے میں عالم کے پاس لے جاؤ، میری اتنی اولاد ہے مجھے فتویٰ دیکھو، مولوی تمہیں لکھ کے دیتا ہے کہ نہیں دیتا ہے،
اب یہ تھوڑے مسئلے ہیں کہ ہر بات جو ہے جلسے میں کی جائے، ایک آدمی ریاض سے آتا ہے سعد ذوالحج کو مکہ مکرمہ میں داخل ہوتا ہے، اس نے عمرہ وغیرہ نہیں کیا ہے، تو اب حج تو افراد کا احرام باندھے گا لیکن دم بھی دے گا کہ بغیر میقات سے احرام کے گزر آیا. اچھا بڑا آسان مسئلہ ہے، جب آپ آئیں طائف میں اگر آپ کو خطرہ ہے کہ مجھے روک لیں گے، آپ نیت کر لیں حج کی، انہی کپڑوں میں بیٹھے رہیں، جب اپنی کراسنگ کر لیں بعد میں احرام کی چادریں باندھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں. بلا وجہ کیوں گناہگار ہوتے ہیں جب شریعت آپ کو اجازت دے رہی ہے؟ دم کے لیے بکرا ضروری ہے یا اس کے مستحق کو دے؟ نہیں، ذبح کرنا ضروری ہے. میرے آقا نے ذبح کا حکم دیا ہے، قرآن نے ذبح کا حکم دیا ہے کہ فلیبلغ الہدی محلہ. اگر ایک آدمی مقیم ہے، حج کرنے سے پہلے یعنی احرام باندھ کے نیت کر کے طواف کر کے صفا مروہ دوڑ کے چلا جائے بنا عرفہ، کر سکتا ہے، لیکن افضل یہ ہے کہ واپس آ کے طواف و صفا کرے. یہ تو گنجائش ہے، کوئی مریض ہے، کوئی بوڑھا ہے، کوئی معذور ہے، وہ کر لے. مکرمہ میں بلڈنگیں اونچے بن رہی ہیں، حدیثوں میں ذکر ہے، ہاں قیامت کی حدیثوں میں علامت ہے. حضور نے فرمایا یتطاولون فی البنیان، بلڈنگوں کی بلندی پہ فخر کریں گے، یہ تو حدیث ہے. تو جو حدیث ہے قیامت کی علامات ہے تو پورے ہوں گے. ہم مکے میں رہنے والے ہیں، اگر ہم حج پہ جائیں تو نماز پہلے کوشش کریں نماز منا کی مسجد میں پڑھیں، عرفات کی مسجد میں پڑھیں، امام کے پیچھے پڑھیں، جھگڑے میں نہ پڑھیں. اور اگر آپ اپنے مسلک کے حنفیہ پہ مستقل پابند ہیں تو ہر کیمپ میں جماتے ہوں. ایک عورت نے عمرے کا احرام باندھا، عمرہ نہیں کیا لیکن میاں بیوی نے پہلے ہم بستری بھی کر لی، ہاں اللہ کے کام سے پہلے اپنا ضروری تھا نا. بہرحال اب دونوں توبہ کریں، عمرہ دوبارہ کریں اور ایک بکری دم ادا کریں. اِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ، یہ بدل میں کافی احکام ہیں. آپ کتاب حج کی لے لیں، اس میں حج بدل والا مضمون جو ہے اس کو بار بار پڑھیں. جو بات سمجھ نہ آئے نشان لگا لیں، مجھ سے آ کے پوچھ لیں. کہتے جی کہ اگر ایک عورت اکیلی ہے تو کیا امام کی اقتدا میں نماز پڑھ سکتی ہے؟ پڑھ سکتی ہے، کیوں نہیں پڑھ سکتی؟ بالکل پڑھ سکتی. طواف میں بھی محرم ساتھ رہے؟ بالکل نہیں، سفر میں ساتھ ہونا ضروری ہے. کعبوں کے اوپر جو مسا کرتے ہیں، امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے نزدیک ہر قسم کی جراب پہ مسا جائز ہے. امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ اس جراب پہ جو منعل ہو، کیا معنی؟ نیچے سے جس کو چمڑا لگا ہوا ہو، یا اتنا موزے بنے ہوئے ہو، یا ایسی سخت کپڑا ہو جس کے اندر پانی نہ جا سکتا ہو. ہوٹل میں کام کرتے ہیں، وہاں انتظام ہے کہ سپیکر یا ریڈیو میں امام کی آواز آتی ہے لیکن صفے نظر نہیں آتی، نماز نہیں ہوتی. آواز تو آپ کے ملک میں بھی آتی ہے یہاں کے نماز کی، تو پھر وہاں بھی پڑھ لیا کریں ماشاءاللہ، کسی اور امام کے جھگڑے سے بھی گئے، تنخواہ کی بھی بچت. اللہ کے بندے، جب تک صفوں کا اتصال نہ ہو اور ایک دوسرے کو صف نظر نہ آئے، اقتدا نہیں ہوتی. اذان ہونے کے بعد فرض نماز سے پہلے، جماعت ہونے سے پہلے بندہ اپنے فرض پڑھ سکتا ہے، کیوں جماعت کے ساتھ کیوں نہیں پڑھو گے؟ کیا وجہ ہے؟
ہاں تمہارے کو فرض قضا رہ گئے وہ پڑھ لو. کہتے جی کہ لوگ کہتے ہیں کہ جو اللہ کے راستے میں دین کی تبلیغ کے لیے نکلتے ہیں ان کو ثواب جو ہے 49 کروڑ ملتا ہے نا, تم ثواب گھٹانے پہ لگے ہوئے ہو کیا؟ نہ تمہارے پاس کوئی میٹر ہے, کم کر دو. اللہ کی مرضی ذالک کا فضل اللہ ہی ہوتی ہے, میں یہ شاہ اس سے بھی زیادہ دے دیں. اللہ کی